अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्जा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमा कैसा रहेगा, 10 मई आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्ज हमल, मुस्तकबिल की तरफ से बढ़ते हुए माजी को भूल जाएं। जो भी मामलात आपके रास्ते में परेशानी का बाइस बनते हैं इनसे दूर रहें। अपने मौजूदा मामलात को तरतीब देंगे, मामूल से ज्यादा पुरसकून हो सकते हैं। मोहब्बत के मामलात में मुखलिस और सच्चे तल्लुकात को फरोग देंगे। अपने माली ख्वाहिशात और मकासद की तकमील के सिलसिले में एतमाद के साथ सलाहियतों का इस्तेमाल करेंगे। बुर्ज सौर, मुस्तकबिल के लिए नए अमकानात सामने आ सकते हैं। मुस्बत रहें और खुद को आगे बढ़ाने के लिए हौसला अफजाई देते रहें। बगैर किसी ताखीर के अपने मंसूबों को आगे बढ़ाते रहें। अपनी तवानाई को बहाल करते हुए जिंदगी में खुशियां लाएंगे। पुरसकून रहने के साथ साथ आपको अच्छे अखलाक की भी जरूरत है। कारोबारी मामलात में मुश्किल सवालात का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आपको पीछे नहीं हटना चाहिए। बुर्ज जौजा, आजादी की ख्वाहिश आज महसूस की जाएगी। बड़े फैसलों को करने से इज्तनाब करें। सबसे पहले अपनी तवानाई को बहाल करने की जरूरत है। आप में तवानाई की बहुत ज्यादा जरूरत है। आप में जोश और एतमाद की कमी नहीं है, लेकिन आपको अमल दरआमद करने की जरूरत है। अपनी जिम्मेदारियों को बेहतरीन बनाने के लिए मामलात को बेहतरीन बनाना होगा। बुर्ज सरतान, आपका सादापन बेफिक्री अमल का तहरीर है। तनासब को बरकरार रखने की जरूरत है। किसी भी मामले में परेशान ना हो और अपने वक्त को जाया ना करें। अपने तल्लुकात को मजबूती के साथ आगे बढ़ाएंगे। दुश्मनों की तरफ से कोई भी खौफो खतर नहीं होगा। तमाम खौफ आरजी हैं। आज के दिन लापरवाही की वजह से कुछ मौकों को खो देंगे। बुर्ज असद, इखलाकी लिहाज से आप जिस सूरतेहाल से आगे बढ़ रहे हैं वो खुशी देंगे। गैर जरूरी मसाइल को नजरअंदाज करते हुए जिंदगी से लुत्फ उठाएं। जो भी सवालात और सहूलियात फ्राहम की जाती हैं उनसे फायदा उठा सकते हैं। बदगुमानी की बजाय अपने ख्यालात का इजहार करें, ऐसा करना ठीक रहेगा। मोहब्बत के मामलात आपके हक में बेहतरीन साबित होंगे। बुर्ज सुंबला, आपकी तमाम कोशिशें बेकार नहीं जाएंगी। आपके अजायम मुतासर कुन है और आप फखर के साथ अपने नताइज को हासिल कर लेंगे। अपने प्यारों को सहूलत फराहम करने के लिए तमाम पहलू खास तौर पर आपको सहूलत फराहम करते हैं। अपने सुकून को हासिल करने के लिए आपने रास्तों को आसानी से तलाश कर लेते हैं।
مالی لحاظ سے آپ کے نظریات بہترین ہیں۔ عملی اقدامات شروع کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ برج میزان، موجودہ لمحات کافی زیادہ رحمت والے ہوں گے۔ اگر آپ سیر و تفریح پر جانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اس کی منصوبہ بندی کے لیے آج کا دن شاندار ہے۔ کام کے پریشر میں کمی اطمینان میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنی زندگی کے تمام لمحات سے لطف اندوز ہونا آپ کے لیے خوشیوں کا باعث بنے گا۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے توانائی کو صحیح سمت میں استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ برج عقرب، بھروسہ مند معاملات آپ کو فائدہ دیں گے۔ بغیر کسی غرور اور تکبر کے اپنی بنیادی ضروریات کے بارے میں سوچیں گے۔ آپ کا مثبت رویہ تعلقات کو بہترین موقع فراہم کرے گا۔ اعتماد اور بھروسے سے آپ آگے بڑھیں گے۔ محبت کے معاملات میں آپ کی مرضی کو ترجیح دی جائے گی۔ کچھ لوگ آپ سے اپنے تجربات کا اظہار کریں گے، ان سے سبق سیکھیں اور اپنی زندگی میں شامل کریں۔ اسی طرح سے اپنی زندگی کے معاملات کو مینج کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ برج کوس، خود کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت نکالیں، آرام کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسروں کے نظریات اور دلائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یہ تمام معاملات بحث و تنازع کا باعث بن سکتے ہیں۔ محبت کے معاملات میں مایوسی سے ڈرتے ہیں۔ مالی لحاظ سے موجودہ صورتحال آپ کو مثبت صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر مالی معاملات میں آپ تمام شکوک و شبہات سے دور صورتحال کا تصور کر رہے ہیں تو آپ غلط فہمی میں ہیں۔ برج جدی، غیر ضروری طور پر کسی بھی معاملے میں مت پچھتائیں۔ خاص قسم کی رکاوٹ اور تھکاوٹ کا احساس کریں گے، خوشگوار ماحول کو فروغ دیں گے۔ بہت زیادہ کام اضطراب میں اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے معاملات میں غیر لچکداری کا مظاہرہ نہ کریں، یہ آپ کے تعلقات اور تسلسل کو خراب کر سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں تعلقات پہلے سے اور زیادہ مضبوط ہو جائیں گے۔ آپ کے پاس بہت سے اثاثے ہیں جن کو فروغ دے کر آپ اچھی آمدنی حاصل کر سکتے ہیں۔ برج دلو، آپ کی حساسیت معاملات کے بالکل قریب ہے۔ آپ کے ارد گرد جو بھی لوگ آپ کو مشورے دیتے ہیں، ان پر ہرگز عمل نہ کریں۔ ایسے معاملات کے بارے میں ہرگز مت سوچیں۔ ان تمام معاملات اور مشوروں پر عمل نہ کریں جو پریشانی کا باعث بنتی ہیں۔ آج خود پر اعتماد ہوگا، اپنے نظریات کو دوسروں کے سامنے پیش کریں، آپ کے تعلقات میں اضافہ ہوگا اور خوش قسمتی آج کے دن آپ کے ساتھ رہے گی۔ برج ہوت، نئے منصوبوں کا آغاز آپ کو واضح طور پر اقدامات کرنے میں مدد دے گا۔ اپنی نجی رازوں کو دوسروں کے سامنے بیان نہ کریں، یہی وہ وقت ہے جب سوالات کو سمجھنے کے لیے آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ محرکات کو سر انجام دینے کے لیے معاملات کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ اچھے تعلقات اور خیالات کے لیے
خاندانی سپورٹ حاصل ہو سکتی ہے۔ کچھ عادات کو آگے بڑھائیں گے۔ مالی لحاظ سے کچھ تنظیمی صورتحال کو سامنے لائیں گے جو کہ مالیات کو آگے بڑھانے میں مدد دیں گے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور میری نئی آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے اس چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کر سکتے ہیں اور ہم انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، جن کے لنکس آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ اللہ حافظ۔